जो खता किया उसको सजा तो होना है। बेंगलुरु से जुड़ी सारी लेटेस्ट खबरों के लिए हमारे चैनल सेक्युलर टाइम्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड की किसी की निगाह पड़ी है, किसी की बुरी नजर लगी है, क्या कोई पीछे है इसके? बिल्कुल, जब इस कदर से जिद आगे नजर आ रही है जिद, तो महसूस होता है कि इसके पीछे कोई और साजिशें होंगी। क्या वजह है प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाने की? सदायत से प्रेस कॉन्फ्रेंस इस वास्ते कर रही कि हमारी जो आज की हालत जो है हमारे सामने मौजूद है। बहुत दिनों से हम लोग गौर कर रहे थे, इससे पहले आप लोगों के ज़रिए ये जो तंजीमें जो इदारे हैं इसे भी हम लोग नज़र में रखते आ रहे थे। इत्तेफाक से जो है कुछ महीनों से 1-1.5 महीने से ये भी देखने को आया, इतना अच्छा इदारा जो था जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड, ये बुज़ुर्गों की देन थी। इसके अंदर एक ईमानदार अंदाजे से एक निभाते आ रहे थे। हमारे सदाई इत्तेहाद में जनरल सेक्रेटरी रहे हमारे अनवर शरीफ साहब, उनके रहते वक्त बड़ा अच्छा निज़ाम चल रहा था। उसके बाद में जो है नया अभी एक इदारा कायम हुआ, तो ये बोर्ड जब कायम हुआ तो इस बोर्ड के अंदर ये देखने को मिल रहा है, अभी 1-1.5 साल भी क्या गुजरा है बोर्ड के अंदर, अब इतना जल्दी जो है ये पैगाम लेकर के प्रेस क्लब में चले गए और बात जो है गैरों तक हमारे इदारों की पहुंच गई। इसकी वजह जब हमने तलाश करी तो मालूम हुआ कि क़ब्रिस्तान के कुछ पैसों का मामला था, जो दफनाने के लिए आए थे उस पैसों में कुछ नीच छुपी है, उसका हिसाब दे करके अगर कोई भूल या चूक हो भी गई हो तो उसे माजूर चाह करके इदारे में आपस में मिलजुल करके आगे लेके जाना चाहिए था, यानी तो अपने आप रिज़ाइन देकर के चले जाना चाहिए था। बजाय उसके इस अंदाज से मैं तू करके जो प्रेस क्लब में लेकर गए, तो ये क्या बताना चाह रहे हैं लोग? कहाँ तक मुसलमानों की बेइज्जती करोगे? औकाफ के अंदर के मामलात में कोई मिनिस्टर हो, कोई जितने भी लोग आए, वो बोलते हैं कि भाई जिसे जिद मर्जी है लेकर के जाओ, इसके हक़ में तुम्हारी कौम में कोई पूछने वाला है नहीं। इसी तरह ये इदारे भी कायम हैं। अब इदारे में भी इस तरह से बातें आई हो तो इसका क्या मतलब? यहाँ पर क्या खिदमत करने आए हैं या इसके बहाने लूटने के लिए आए? क्या मुसलमान बाकी रह गया है? आज की हालत के समझ में नहीं आ रहे हैं कि क्या हालत मुसलमानों पे गुजर रही है। तो आपस में दुरुस्त हो सकता था, बजाय दुरुस्त होने के इस चीज़ को उछालना, यहाँ तक लेकर के जाना, ये मालूम पड़ता है इसके पीछे दूसरी साजिशें हो रही है। यह ना हो इसलिए हम लोग सदा इत्तेहाद वाले इसको बुलवाए। तो आप पूरा उस्मान शरीफ की तारीफ में बात कर रहे हैं? नहीं, उस्मान शरीफ की नहीं, मैं इदारे की तारीफ कर रहा हूँ। इदारा बड़ा अच्छा चलता था, क्योंकि जब अनवर शरीफ साहब हमारे 11 साल रहे इसमें सदा इत्तेहाद में, जो कार्रवाइयाँ होती थी हमें मालूम है, बड़ा अच्छे अंदाज से चलाते थे। अब उनके बाद ये सब भी परेशानियाँ सामने आई हैं। मैं क्या एक अफसोस की बात नहीं है कि कब्रिस्तान में इतने बड़े पैमाने पर जो करप्शन, बिल्कुल, तभी तो प्रेस में बुलाए हैं। जो खता किया उसको सजा तो होना है। मजम्मत करिए आप करप्शन की, तो बता रहे ना, तभी तो करप्शन हुआ है तो माफी नहीं, करप्शन हुआ है तो उनको रिजाइन दे करके चला जाना चाहिए, लेकिन बात साबित हो तब ना। कोर्ट में मामला कोर्ट में गया है, इसलिए हम भी, तो आपकी गुजारिश है कि मामले को कोर्ट में सुलह करते हैं, आप पब्लिक में ना आए। नहीं, देखो पब्लिक गुजारिश कहाँ से? अब तो बेइज्जती हमारी कौम की होगी ना, गुजारिश क्या होगी? अब गुजारिश पहले हो सकती थी, आने वाले दिनों में कोर्ट में जाने से पहले, प्रेस में जाने से पहले गुजारिश हो सकती थी। अभी तो पूरी बेइज्जती हो गई कौम की है। छोटी छोटी बात को कोर्टों तक हम जब जा रहे तो हमारी गुजारिश कहाँ से होगी? हमारी तो बेइज्जती हो रही, इस्लाम की हो रही है, इस्लाम की बेइज्जती हो रही है, मुसलमानों की बेइज्जती हो रही है। तो जो वो कसूरवार है वो सजा का हकदार है? बिल्कुल, चाहे मैं हो, मेरा अब्बा हो, कोई भी हो, जो कसूरवार है वो सजा के मुस्तहिक है भाई। ओके, शुक्रिया। उन्होंने लगाया एक दूसरे पर। जी, ये हम जो सदा इत्तेहाद जो इदारा जो बाबा जी ने अब तक जो एक्सप्लेन किया है, हमारा मकसद है लोगों को मुत्तहिद करना। गलती किसी से हो सकती है, गलती इंसान बशर है, इंसान से ही गलती होगी। गलती करने का मतलब ये सबूत है कि हम इंसान हैं।
نہیں تو پھر فرشتے بھی معصوم ہو جائیں گے اگر غلطی نہ ہو تو. اگر غلطی ہو گئی ہے کسی سے تو اس کا بھی ایک سمجھوتا ہو سکتا ہے, معافی مانگ کے جو بھی یہ کرپشن کے چارجز ہیں اگر ہیں صحیح تو پھر ان کا واپس دے کے معاملہ سلجھا سکتے ہیں. جو بھی معاملہ ہے جیسے بابا جی نے کہا کہ ہمارا آپسی معاملہ جو ہے اندرونی اختلافات ہم لوگ ہمارے حد تک رکھیں گے تو بہتر رہے گا. اگر پولیس اسٹیشن جائیں گے, کورٹ جائیں گے, میڈیا میں جائیں گے تو بدنامی صرف ہماری ہے. ہم لوگ آسمان پہ تھوک کے ہمارے منہ پہ اڑا لے رہے ہیں. یہ کہاوت پرانی. اختلاف ہے تو سمجھوتا ہو سکتا ہے, ہاں. اگر کرپشن ہے تو کیسے سمجھوتا ہوگا؟ نہیں وہی تو کرپشن اگر ہوگا کسی, وہی تو بول رہا ہوں کہ اگر بھول ہو گئی ہے تو معافی بھی ہے نا. یہ فیصلہ کون کرے گا کہ بھول ہوئی کہ نہیں؟ آپس میں وہ لوگ خود بیٹھنا پڑے گا. جب ہمارا صرف صدایت کا کام یہ ہوگا کہ ہم لوگ دونوں پارٹیوں کو آپس میں بٹھائیں گے, انشاءاللہ کوشش کریں گے بٹھانے کی. دونوں جو ہے ایک سمجھوتے تک آ کر پہنچنا چاہیے. کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو ہوا ہوگا, کہیں چنگاری بغیر آگ کے دھواں تو نہیں اٹھے گا, کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو ہوا ہوگا. تو کہیں نہ کہیں غلطی ہوئی ہے, ہوگی تو اس کا سلجھا سکتے ہیں اس کو. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسی غلطی کو لے کے اچھال کے میڈیا میں جا رہے ہیں, کورٹ میں جا رہے ہیں, اسٹیشن میں جا رہے ہیں, کمپلینٹس کر رہے ہیں, ادارہ بدنام ہو رہا ہے. جو بھی کوئی آدمی ادارے کے اندر آتا ہے وہ ایک خلوص نیت سے آتا ہے کہ خدمت کرے قوم کی. تو اگر اس میں آ کے اگر بدنامی ہو رہی ہے تو پھر یہ اس کی ایک انڈیویجول بدنامی نہیں رہے گی. ادارہ اگر بدنام ہوتا ہے تو پوری قوم بدنام ہوتی ہے. سر یہاں پر ادارے کے اوپر ایلیگیشن نہیں ہے, صرف ایک شخص کے اوپر ایلیگیشن. وہی تو بول رہا ہوں میں, جو بھی ایک شخص کے اوپر ایلیگیشن ہے ادارے والا ہی ہے نا, وہ ادارے کا ممبر ہے. وہ ابھی ادارے کی بدنام ہوگی. ہاں, ادارے کی بدنامی قوم کی بدنامی ہے. دوسرے لوگ ہنسیں گے ہمارے اوپر, یہ چھوڑ ادارے بھی چلا رہے ہیں, یہاں بھی کرپشن کر ادارے میں بول کے, بیت المال ہے یہ. تو ذمہ داران ہی اسی طرح کی غلطی کریں گے تو ان کو رہنا عوام چاہیے. کہاں جائے گی سر؟ وہی تو بول رہے ہیں, جس کی اگر غلطی ہوئی ہے تو ان کو استعفیٰ, ان کو جو ہے وہاں سے بری کر دینا چاہیے ادارے سے. غلطی ہوئی ہے تو اس کو بیٹھ کے بات کر کے بری کر دینا چاہیے. دوسرے لوگ آ جائیں گے خدمت کرنے کے لیے. یہ فیصلہ لے کوئی ہر انسان مسلمانوں کو بدنام کرنے میں تلے ہے. اس کے لیے ہمیں سب سے زیادہ ہمیں مسلمان ایک پناہ سے زندگی کرنا ہے, ایک بن کے رہنا ہے. اس کے لیے ہمیں صدایت والے یہ جو بھی آج فیصلہ لیے ہے اس کے بارے میں ہم فکر لے گئے. ہمارا مقصد یہ نہیں انہوں کرپشن کر کے ہی نہیں کر گئی, ہمارا مقصد وہ نہیں, انسانیت بننا ہمارا مقصد یہ ہے, صرف اتنا ہی. صدائے اتحاد کرناٹکا کا جو وجود, اس کا سب سے اصل ایک مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو متحد کرنا. اب اگر جمعہ مسجد ٹرسٹ بورڈ میں اس طرح کا اختلاف ہو رہا ہے تو ہماری سب سے پہلی یہی کوشش ہے کہ ان اختلافات کو میڈیا میں نہ لائیں, پبلک میں نہ لائیں, عوام میں نہ لائیں. اس سے جو ہے نا ہماری ہی اور ٹرسٹ بورڈ کی ہی عزت مجروح ہوگی. تو اس لیے ہماری سب سے پہلے یہ گزارش ہے کہ اپنے آپسی اختلافات کو اندر حل کر لیں. اور دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہمارا ایک نعرہ ہے صدائے اتحاد کا کہ کسی کے مسلک کو چھیڑنا نہیں ہے, اپنے مسلک کو چھوڑنا نہیں ہے. اس نعرے پر آج عوام کو چاہیے کہ وہ عمل کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیکن آج ہمارے قوم میں سب سے بڑی کمی جو آئی ہے وہ آج یہ اپنے بڑے کو بڑا ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ہر ایک چاہتا ہے کہ میں بڑا بنوں, ہر ایک چاہتا ہے کہ میری بات چلے. اسی میں اور انانیت کی وجہ سے آج ہماری قوم پیچھے پڑ گئی ہے. یہاں تک کہ سیاسی لیڈروں میں بھی آج یہی ہے کہ میرا چلنا, میری بات چلنا, میں آگے بڑھنا. اسی لیے وہ خود بھی آگے نہیں بڑھتے اور قوم بھی پیچھے ہو جاتی ہے. اگر ہمارے اندر یہ صفت آ جائے کہ جو ہمارے بڑے ہیں ان کے اشاروں پر ہم عمل کریں گے تو کسی ادارے میں نہ اختلاف ہوگا, نہ کسی ادارہ پیچھے جائے گا, بلکہ ہر ادارہ جب بھی بنتا ہے, چاہے مسجد کا ٹرسٹ ہو یا اور کوئی ملی تنظیم ہو, ان تمام کا مقصد شروع میں ایک ہوتا ہے. جیسے جیسے ان کے اندر میں پن آ جاتا ہے کہ میری بات چلے, میری بات چلے, تو یہیں سے یہ معاملہ بگڑ جاتا ہے. تو جب بھی کوئی معاملہ بگڑ جاتا ہے, ہماری قوم کے ادارے والوں کو, ذمہ داروں کو چاہیے کہ وہ آپس میں مل جل کر بیٹھ کر کسی اپنے بڑے عالم کو بلائیں, اپنے رہبر کو بلائیں, ان کو بلا کر ان کے سامنے حالات کو رکھ کر اگر مسئلے کو درست کر لیں گے تو ہمیں کورٹ کچہری جانے کی ضرورت نہیں. ہماری قوم, ہماری امت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. ہم امام الانبیاء کے وارث ہیں, امام الانبیاء کے امتی ہیں. ہمیں دوسروں کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, بلکہ ہم خود اپنا مسئلہ خود ہم حل کر سکتے ہیں.